السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم ہلیکزیا سیرپ کے بارے میں بات کریں گے۔ یہ ہلیکزیا سیرپ ہے، یہ آئی ولیف سیرپ ہے۔ اس کے ڈراپ بھی ہوتے ہیں اور سیرپ بھی ہوتے ہیں۔ اس کا فائدہ یہ ہے، یہ چھاتی میں انفیکشن ہو یا خور ہو، بغلم جمع ہوا ہو یا پرانی سے پرانی کھانسی ہو تو ان سب چیزوں کے لیے یہ بہترین سیرپ ہے۔ یہ شوگر کے مریضوں کے لیے بھی فائدہ مند ہے کیونکہ یہ شوگر فری ہے۔ کچھ مریضوں کو شوگر ہوتی ہے اور کھانسی بھی، تو ان کو کھانسی کا اگر شوگر فری سیرپ نہ دیں تو ان کی شوگر بڑھ جاتی ہے۔ تو ان مریضوں کے لیے یہ بہترین سیرپ ہے، شوگر فری ہے۔ یہ بچوں کے لیے اس کے ڈراپس ہوتے ہیں، بڑوں کے لیے اس کا سیرپ ہوتا ہے۔ بڑوں کے لیے اس کی خوراک جو ہے 2 چمچ 3 ٹائم ہے، بچوں کے لیے اس کے 5 قطرے 3 ٹائم ہے۔ تو یہ تھی آج کے ہمارے معلومات۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اجازت دیجیے۔ مزید معلومات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ شکریہ۔